प्यारे प्यारे दोस्तों, खुशखबरी आपके लिए। आज जिस वजीफे में सिर्फ आपने 100 बार या अल्लाह या रब्बना के साथ एक जुमला लगाना है, एक लफ्ज़ लगाना है। देखें, इस अमल का सबसे बड़ा फ़ायदा बता दूं, ये अमल जिसको भी दिया 1 घंटे में मौजज़ा देखा। अब आप कहेंगे ऐसे कैसे हो सकता है? तो दोस्तों, भाइयों बहनों, मैं अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूँ, 1 घंटे में इंशाअल्लाह इतना तेज़ असर, यानी कि इतना जल्दी असर करने वाला वजीफ़ा, यानी कि मैं आपको समझो आज वो तस्बीह अपनी तरफ से अपने बहन भाइयों को दे रहा हूँ। अपनी वीडियो में देखें, मैं इससे बेहतर वजीफ़ा, आप लोग रोज़ कहते हैं ना कि हमें कोई वजीफ़ा बताएं, कोई तस्बीह बताएं, सिर्फ 3 अल्फाज या अल्लाह या रब्बना के साथ आपने एक जुमला जो बताने लगा हूँ, आपने इस अमल में लगाना है। और किसी वक़्त भी पढ़ें, अपनी गुर्बत और गरीबी को टाटा बाय बाय कर दें, हमेशा के लिए अपनी वो बीमारियां दूर करें, अपने जालिम शोहर को, जालिम सास को कदमों में लाएं। दुनिया का कोई भी रिश्ता अगर आप पर जुल्म करता है, आप पर ज़ियादती करता है, आपसे लोग अगर नफ़रत करते हैं, कोई भी शख्स अगर आप पर जुल्म करता है, इंशाअल्लाह अमल के पढ़ते ही जालिम का जुल्म ख़त्म हो जाएगा। अगर आज इस वीडियो को तुमने गफलत में, लापरवाही में गुजार दिया, रब्बे काबा की कसम, इससे बेहतर वजीफा तुम्हें अपनी लाइफ में ना मिलेगा। ये 200 करोड़ का वजीफा है, यानी कि इतनी दौलत, इतना पैसा। देखें, मैंने कल अपनी एक बहन पर यह अमल आजमाया, यूं तो लाखों पर आजमाया। कल की बात भी बता दूं, नया वाकया बता दूं कल का। कल दोपहर को मैंने अपनी एक बहन को यह अमल बताया जिस पर कर्जा था शदीद, बीमारी में, फाकों में, गरीबी में, किराए के मकान में बैठे हुए। मुझे इसने बताया कि मुझे कहा मेरे हालात शदीद ख़राब हैं। मैंने कहा सिर्फ 3 अल्फाज किसी वक़्त भी इस ख़ास तादाद में पढ़ो, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ो और अल्लाह पाक से मांगो। अल्लाह पाक को ये अल्फाज इतने पसंद हैं, ये अल्फाज जो भी पढ़ता है अल्लाह का लाडला बन जाता है, अल्लाह का दोस्त बन जाता है, अल्लाह के करीब हो जाता है। फिर अल्लाह पाक इसे मायूस नहीं करते, फिर अल्लाह पाक इसकी खाली झोलियों, अलमारियों को फ़ौरन भर देते हैं। मेरे दोस्तों, भाइयों बहनों, मैं हाथ जोड़कर कहता हूँ, आज ये वजीफ़ा ना छोड़ना। आज मेरे दोस्तों, भाइयों बहनों, आज दुनिया के तमाम कामों को देखो। आप दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, किसी शहर में हो, किसी गांव में हो, किसी गली, किसी बस्ती, किसी मोहल्ले में हो, आज आपने दुनिया के तमाम कामों को छोड़कर आज दुनिया की तमाम तस्बीहात, तमाम वज़ाइफ को छोड़ देना। चाहे पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, बांग्लादेश में हो, कहीं भी हो, मेरी ये वीडियो जैसे ही आप तक पहुँचे, दुनिया की तमाम कामों को छोड़कर या अल्लाह या रब्बना। देखें, अक्सर आप लोग कहते हैं हम पर जादू है, हम पर बदनज़री है, हम पर अमल है, बंदिश है, जादूगरी है, बदनज़री है। देखें, ये वो अमल है, रब्बे काबा की कसम, ये आपके जिस्म से अगर किसी ऐसे शख्स ने आप पर जादू किया है, खुदा की कसम, जादूगर की आज लाश उठेगी, आज जादूगर का जनाजा उठेगा, आज जादू करने वाला। देखें, आजकल का दुश्मन आजकल क्या हो रहा है। देखें, हम इस्तिखारा करते हैं, हम लोग इस्तिखारे करते हैं, तो होता क्या है, पहले मेरी बात समझे। इस्तिखारे में आता है कि फ़लाह बंदे का इस्तिखारा हुआ, मिसाल के तौर पर आपका इस्तिखारा किया, तो इसमें आता है, क्लियर देखा जाता है, आजकल 99% केसों में इस पर जादू है, इस पर बदनज़री है, इस पर अमल है, बंदिश है। पता चला इसके किसी पड़ोसी ने किया है, किसी रिश्तेदार ने किया है, किसी अजीज़ ने किया है। पता चला भाई कि इसके इतने दुश्मन हैं। ये हंसता बसता जी रहा था। देखो, आजकल जो लोग, मेरे दोस्तों, आपकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ होंगी, कारोबार होगा, आपके घर में भी सुकून होगा, लेकिन ये बदनज़र लोग आपको देख गए, देखो तो कैसा कमा रहा है, देखो तो कैसा जी रहा है, आपको टो में, नज़रों में रख लिया। खुदा की कसम, इसी दिन से आपका बेड़ा गर्क होगा। ये अमल दुनिया का वो वाहिद अमल है। देखें, ज़िंदा रहने के लिए एक बार ये अमल पढ़ना ज़रूरी है, सिर्फ एक बार ज़िंदगी में ये अमल ज़रूरी है, फ़र्ज़ है ये अमल आप पर पढ़ना। ये समझ लें, ये अमल पढ़ना आप पर कि अमल नहीं देखें पढ़ेंगे, आप पर ना बदनज़री दूर होगी,
صرف عمل نہ پڑھنے کی وجہ سے نہ آپ کے اوپر سے عمل بندش کا خاتمہ ہوگا، کیونکہ یہ وہ واحد عمل ہے جو جادو کی کاٹ کر دیتا ہے، یہ بد نظری کو دور کرتا ہے۔ یہ عمل جس نے بھی پڑھا آپ پر کوئی جادو عمل بندش، دیکھیں وجہ کیا ہے، آپ لوگ وظیفے پڑھتے رہتے ہیں، لیکن دیکھیں اب کسی نے کوئی عمل بندش جادو کروا دیا ہے، وظیفہ اثر نہیں کرے گا ہی نہیں، وظیفہ کام کرے گا ہی نہیں۔ تو جب تک اس عمل کو نہیں پڑھو گے تبھی دیکھیں میں کہتا ہوں، میں نے دیکھیں بڑے وظیفے پڑھے یوٹیوب پر، بڑی تسبیحات پڑھی، لیکن جب اپنا عالم صاحب سے استخارہ کروایا تو پتہ چلا کہ میرے کسی عزیز نے میرے اوپر عمل جادو کروایا ہے۔ تو میں وظیفے پڑھتا ہوں، اب مجھے نہیں پتا وظیفے سچے تھے کیا تھا، لیکن اللہ کے نام تھے، اللہ کی ایسی چیزیں بہت پڑھی لیکن اثر نہیں کرتی تھی۔ اب مجھے پتا چلا کہ میرے اندر مسئلہ ہے، پھر میرے ہاتھ میں غوث پاک کی کتاب لگی۔ اب اس کتاب میں غوث پاک فرماتے ہیں کہ میرا بتایا ہوا عمل بندش جادو بد نظری کو جڑ سے دور کرتا ہے، رزق کو آسمان سے کھینچ کر لاتا ہے، پڑھنے والے کی جو بھی حاجات ہو مراد ہو پوری کرتا ہے۔ اور جب سے غوث پاک کے سچے وظیفے میرے ہاتھ لگے ہیں، مجھے کسی کے در پہ جانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ یہ جعلی بابے یہ تمہیں بے وقوف بناتے ہیں کہ یہ پڑھ وہ پڑھ تیرے کام بنیں گے، ہمارے پاس تعویذ کنڈے کروا، یہ کروا وہ کروا، کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا تمہیں، ساری زندگی باپوؤں کے پاس بیٹھو جا کر، کوئی تمہارا فائدہ نہ کریں گے، یہ ان کے صرف جیب آپ لوگ بھرتے رہیں گے، ان کے لیے قرضے لیتے رہیں گے، چوریاں کرتے رہیں گے، لیکن یہ آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتے۔ دیکھیں یہ جعلی بابے، دیکھیں میرے دوستوں بھائیوں بہنوں، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ اگر کچھ اپنی زندگی سے مخلص ہو، اپنے بچوں سے، اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں سے اگر مخلص ہو، اے میرے غریب بہنوں، میں تمہیں کیسے سمجھاؤں یہ وظیفہ کتنا طاقتور ہے۔ اس سینے کا راز میں نے آج تک جس کو بھی دیا، کل بھی میں نے اپنی ایک بہن کو بتایا، وہ کہتی ہے میری زندگی میں سب کچھ تھا، خوشیاں تھیں، بچے بڑے جھوم رہے تھے، کوئی پریشانی نہیں تھی، شوہر پیسے بھی کما رہا تھا، لیکن اچانک کیا ہوا سب ختم ہو گیا، شوہر بیمار پڑ گیا، بچوں کے ساتھ یہ فلاں مسئلے ہو گئے، قرضے الگ چڑھ گئے، طرح طرح کے مسئلوں میں گر گئے، ایک پریشانی جاتی دوسری آتی۔ کہتی ہے میں نے ایک مولانا صاحب سے استخارہ کروایا، وہ کہتے ہیں آپ کے کسی رشتہ دار نے آپ پر ایسی بندش لگوائی ہے کہ آپ کی زندگی تباہ ہو گئی۔ اب وہ کہتی ہے میرا علاج ہو نہیں رہا، کوشش کریں، لوگ میرا علاج ہوتا ہی نہیں ہے، لوگ بہت کوشش کرتے ہیں۔ میں نے کہا آپ میرا بتایا ہوا وظیفہ پڑھیں، آپ کے پاس رزق بھی آئے گا، پیسہ بھی آئے گا، آپ کو ایسے پیسہ ڈھونڈے گا جیسے پیاسا پانی کو ڈھونڈتا ہے۔ میرے دوستوں بھائیوں بہنوں، جھوٹے پر خدا کی لعنت ہو، یہ سچا وظیفہ ہے۔ اے میرے دوستو، اب آپ نے کرنا کیا ہے، بڑی توجہ سے بڑے دھیان سے سمجھیے گا۔ سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جاؤ، سب سے پہلا کام سکون سے بیٹھ جاؤ۔ دیکھو سکون سے بیٹھو گے، دنیا داری سے ہٹ کے، دنیا کے تمام معاملات سے ہٹ کے بیٹھو گے تو فائدہ تمہارا ہے، زندگی تمہاری بدلے گی۔ اگر بیٹھنے کی بجائے تم لوگ بھاگا بھاگی میں لگ جاؤ گے، دنیا داری میں لگ جاؤ گے تو پھر عمل کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ دیکھو سکون سے بیٹھ کر پڑھنا ہے، چاہے اپنے گھر میں پڑھو، چاہے اپنی دکان میں پڑھو، دفتر میں پڑھو، آفس میں پڑھو، مدرسے میں پڑھو، جہاں بھی پڑھو، اے میرے دوستو جہاں بھی پڑھو، لیکن سکون سے اطمینان سے پڑھنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے ایک بار درود شریف پڑھنا ہے تنہائی میں۔ دیکھو وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، جب آپ کا دل کرے سارے وقت اللہ کے ہیں، چاہے صبح پڑھو، دوپہر پڑھو، چاہے کسی وقت کی نماز کے بعد پڑھو۔ دیکھو اگر تو نماز کے بعد پڑھتے ہو تو عمل کے فائدے ڈبل ہو جائیں گے۔ اگر آپ لوگ ویسے ہی پڑھتے ہیں کہ میں نماز کے بعد نہیں پڑھ سکتا، تو جب آپ کا دل کرے پڑھو، جب آپ کو لگے کہ یہ وقت ٹھیک ہے، یہ وقت میں پڑھوں گا، آپ اس وقت پڑھو، کوئی پابندی نہیں ہے، اپنے حساب سے پڑھو، جب تمہارا دل کرے جب کرو۔ میرے دوستو اب آپ نے صبح بھی چاہے پڑھیں، چاہے دوپہر پڑھیں، چاہے شام میں جس وقت بھی پڑھیں، لیکن یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے۔ اب جو وظیفہ، جو ترتیب جو بتانے لگا ہوں میرے دوستو، رب کعبہ کی قسم
زمین ہل جائے گی، آسمان ہل جائے گا۔ اس 3 الفاظ کو پڑھتے ہی غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی۔ یہ غریبی کا دبا، یہ جو غریبی کا دبا ہے نا، جو لوگ تمہیں کہتے ہیں اے غریب تو یوں ہی در در کی ٹھوکریں کھائے گا، اے غریب تو یوں ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلائے گا، تیرے نصیب خراب ہے، تیری قسمت خراب ہے، تو جہاں جاتا ہے وہاں پر نقصان ہو جاتا ہے، وہاں تباہی مچ جاتی ہے، وہاں بربادی ہو جاتی ہے۔ دوستوں، بھائیو بہنوں، لوگ کہتے ہیں تو پنوتی ہے، تو منوس ہے۔ دیکھیں کئی ایسے لوگ ہیں مجھے میسج کرتے ہیں، آپ تو اپنے گھر میں بیٹھے ہیں نا، روتی ہیں میری بہنیں۔ دیکھیں میں آپ کو لوگوں کے آل اوور مسائل بتاتا ہوں، یہ نہیں کہ میں کوئی کسی کی آپ کے اوپر کہہ رہا ہوں، نہیں، مجھے لوگ بتاتے ہیں کہ لوگ تانے دیتے ہیں، ہمیں تانے دیتے ہیں کہ تیری قسمت خراب ہے، تو منوس ہے، تو غریب ہے۔ ساس بہو کو مار کے ظلم کرتی ہے، شوہر مار مار کے گھر سے نکال دیتے ہیں۔ ایسے ظلم ہو رہے ہیں کہ اگر آپ کو میں ظلم بتانے لگ جاؤں نا دنیا کے، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائے، آپ یہاں پر ویڈیو دیکھتے دیکھتے رونے پڑ جاؤ گے۔ ایسے ظلم ہے دنیا پر ہو رہے دوستوں، دنیا ظالموں ظلموں سے بھری پڑی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی ظالم آپ پر ظلم نہ کرے، ظالم شوہر تمہارے قدموں میں گر جائے، ظالم ساس تمہارے قدموں میں گر جائے، پوری دنیا کی دولت تمہارے قدموں میں آ جائے، پوری دنیا، دونوں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں تمہیں تمہارے ماں باپ کا واسطہ، تمہیں غریب ماں باپ کا واسطہ، جنہوں نے بڑی آس سے تمہیں پیدا کیا ہے کہ یہ بیٹا ہے، یہ بیٹی ہے، یہ بڑے ہو کر ہمارا سہارا بنیں گے، لیکن تم تو خود بھی پریشان میں ہو۔ اپنے ماں باپ کے لیے یہ وظیفہ پڑھ لو، اپنے بھوکے بچوں کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے ایک بار یہ 3 الفاظ میرے بتائے ہوئی ترتیب سے میرے دوستوں اپنے فارغ وقت میں پڑھ لو۔ دیکھو اس عمل کو پڑھنا زندگی کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک آپ لوگ اپنے اوپر سے شدید قسم کے عمل، بندش، جادو، بد نظری کو ختم نہیں کریں گے، تب تک آپ کی زندگی میں سکون نہیں آئے گا، تب تک یوں ہی در در کی ٹھوکریں کھاتے رہیں گے، یوں ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے رہو گے۔ اے میرے غریب دوستوں، آج وظیفہ پڑھ لے، اے غریب، اے فقیر، آج وظیفہ پڑھ لے، غریب 3 بار پڑھ لے۔ اب سب سے پہلے کیا کرنا ہے، دیکھیں اگر باوضو مصلی پر بیٹھ جاؤ، باوضو مصلی پر بیٹھ جاؤ اگر تو بہت اچھی بات ہے، نہیں پڑھ سکتے، باوضو مصلی پر نہیں بیٹھ سکتے تو پھر جہاں دل کرے، دیکھو میرا ایک انداز ہے، میرا انداز بتانے کا یہی عمل کے اندر طاقت لے کر آتا ہے۔ لوگوں سے جا کر پوچھو جنہیں فائدہ ہوا ہے، میں جسے بھی وظیفہ دیتا ہوں اللہ پاک کے حکم سے، اگر وہ صحیح طریقے سے، دیکھیں میں کہتا ہوں صحیح طریقے سے سمجھو، اگر تمہارا وظیفہ اثر نہیں کر رہا تو تمہاری غلطیاں ہیں، تمہاری کمی پیشی ہے، تم میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرو، خدا کی قسم میرے منہ پر تھوک دینا اگر تمہارا وظیفہ اثر نہ کرے۔ ایک بار زندگی میں یہ وظیفہ، بچوں والا اگر کوئی 5-10 سال کا بچہ اگر دیکھ لینا، وہ بھی پڑھ لے، خدا کی قسم اس کے بھی وارے نیارے ہو جائیں، فقیر بادشاہ بن جائیں۔ اب سب سے پہلے باوضو اگر مصلی پر بیٹھ جاؤ، ایک بار سب سے پہلے باوضو مصلی پر بیٹھ جاؤ، بہت اچھی بات ہے، نہیں بیٹھ سکتے ویسے ہی جہاں دل کرے، ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ دیکھیں میرے دوستو، ہزاروں درود شریف ہیں، درود ابراہیمی ہم نماز میں پڑھتے ہیں، چاہے وہ پڑھ لیں، چاہے آپ لوگ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، چاہے آپ لوگ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، جو بھی بہتر لگے، جو بھی یاد لگے، جو بھی پڑھنا چاہے وہ درود شریف پڑھیں، اور فوری طور پر درود شریف پڑھتے ہی آپ نے عمل کا پہلا پاورفل وظیفہ بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے، دیکھیں اگر کوئی شخص جسے درود شریف بھی نہیں آتا تو آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے عمل شروع کرنا ہے۔ اب جو پہلا الفاظ تمہارے حوالے کروں، دیکھیں آپ نے دیکھ رہا ہوں یا اللہ بے شمار بار آپ نے اپنی زندگی میں پڑھا ہوگا۔ دیکھیں بھاگنا مت، دوڑ مت لگا دینا،
छोड़ के मत चले जाना। 1 घंटे में मौजज़ा देखना, 1 घंटे में कर्जे दूर करना है, बीमारियां दूर करना है, ज़िंदगी में सुकून और पैसा लाना है, गैबी मदद हासिल करना है। मुझे हमेशा मैसेज करते हो गैबी मदद का कोई वजीफ़ा बताएं, गैबी मदद का, तो बताया तो पढ़ना आना। पढ़ना कब पढ़ेगा तू? तेरा बाप पढ़ेगा, तू नहीं पढ़ेगा तो कब पढ़ेगा मेरे भाई, कब पढ़ेगा तू? बहाने बनाते हो, कल पढ़ूंगा, परसों पढ़ूंगा, वजीफ़े बताओ। तो मैं क्या तुम्हारे बाप का नौकर हूँ? वजीफ़े बता तो रहा हूँ, जब बता रहा हूँ तो पढ़ो। जब हम बैठे हुए हैं बताने के लिए, सारा दिन सारी रात तुम्हें समझाने के लिए बातें बड़ी बड़ी करवी लगती है, तुम्हें बातें लगेंगी करवी, लेकिन बात है सच्ची। तुम लोगों को सच्ची बातें हजम नहीं होती। तुम्हें वही झूठे लोग पसंद है जो तुम्हें मीठी मीठी बातें करते हैं, झूठे वजीफे बताते हैं, ना सर हो ना पाँव हो, उसका बस वीडियो शुरू कर दी अपने व्यूज़ के लिए। इनको पूछो, किसी किताब का नाम पूछो, मेरे पास आओ कमेंट्स में, मैं तुम्हें एक एक किताब का नाम बताऊंगा। व्हाट्सएप पर आओ, तुम्हें सारी लाइव वीडियोस दिखाऊंगा किताबों की। अगर जिसको दिल में यकीन ना हो वो आकर गौसे पाक की सच्ची किताबें देख ले मेरे पास। मेरे दोस्तों, खुदा की कसम आज तक कभी झूठ नहीं बोला, वजीफ़ा दिया है गौसे पाक का बताया हुआ। अपनी तरफ से मैंने कभी आपको वजीफ़ा नहीं दिया, सीने के राज बताए हैं, अल्लाह वालों की सच्ची तस्बीह बताई है, जिससे लाखों लोग पहले फ़ायदा हासिल कर चुके हैं, तब जाके मैं अपने बहन भाइयों को वजीफ़े देता हूँ। मैं ऐसे नहीं कि जल्दी से 3 बार ये वो पढ़ बोल देंगे, 3 बार ये पढ़ वो पढ़, नहीं दोस्तों, कि तेरे बिगड़े काम संवरेंगे, नहीं दोस्तों, हमेशा सच्चे वजीफ़े दिए हैं। अब आपने सबसे पहले या अल्लाह का वजीफ़ा सामने दिख रहा है, आज या अल्लाह के साथ आपने एक जुमला शामिल करना है। आज या अल्लाह के कमालात मौजज़ात भी देखने वाले होंगे। आज या अल्लाह पढ़ने के बाद ये गरीबी, ये फ़कीरी, ये बीमारी तुम्हारी ज़िंदगी में ना रहेगी। दोस्तों, आज या अल्लाह पढ़ने के बाद ये मांगने वाले हाथ बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। आज या अल्लाह पढ़ने के बाद ये तुम्हारी दुख भरी ज़िंदगी, रब्बे काबा की कसम, अगर खुशियों में ना बदल जाए, मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना। या अल्लाह के साथ आपने सबसे पहले अल मदद को शामिल करना है, यानी कि या अल्लाह अल मदद, ये पूरा एक वजीफ़ा पहले नंबर पे पढ़ना है। जो चीज़ पढ़नी है और जिसके साथ जो चीज़ शामिल करनी है, जो तादाद में पढ़नी है, इससे आपने समझना है। और इस वीडियो को सिर्फ अपने तक नहीं रखना, अपने उन गरीब बहनों भाइयों को याद करना है जो इस वक्त शदीद मुश्किलात में है, जो गरीबी फ़कीरी बीमारी में है, जिनको गरीबी बीमारी सता रही है, जिनको शोहरों ने सासों ने जुल्म किया है, या कोई किसी मुश्किल में है, कोई ऐसा शख्स जिसका महबूब रूठ चुका है। देखें, अब अच्छी जगह शादी करना चाहते हैं, कर्जा है, बे औलादी है, आपकी शादी में कोई भी रुकावट है, कोई रिश्तेदार रुकावट है, पैसे की रुकावट है, रिश्ते नहीं आते, मेरे दोस्तों भाइयों बहनों, ये वजीफ़ा ना छोड़ना। इस वजीफ़े को पढ़ने के बाद अल्लाह पाक से हाथ उठाकर झोली फैलाकर मांगना। पहले आपने दुरूद शरीफ एक बार पढ़ा, फिर या अल्लाहु अल मदद एक बार हो गया, या अल्लाहु अल मदद 2 बार हो गया, या अल्लाहु अल मदद 3 बार हो गया। अब मेरे दोस्तों भाई बहनों, आपने वहीं बैठे बैठे दूसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है, देखें, पहला वजीफ़ा या अल्लाहु अल मदद 1 बार हो गया, या अल्लाहु अल मदद 2 बार हो गया, या अल्लाहु अल मदद 3 बार हो गया। गौसे पाक के इस लाडले अमल का पहला वजीफ़ा अब आपने पूरे 100 बार पढ़ना है। मेरे दोस्तों, 100 बार ही पढ़ना है तो 100 बार ही पढ़ना है। 100 टाइम ये वजीफ़ा पढ़कर वहीं बैठे बैठे आपने सेकंड नंबर वाला जलाली वजीफ़ा अमल में शामिल करना है। मेरे दोस्तों, ये जलाली वजीफ़ा बड़ा ही ताकतवर है। मेरे दोस्तों, ये जलाली वजीफ़ा दौलत का ख़जाना है। मेरे दोस्तों, अब आपने दूसरे नंबर पर या रब्बना मेरी झोली भर दे। देखिए, या रब्बना को तुमने हज़ारों बार पढ़ा, कोई कहता है ऐसे पढ़, कोई कहता है वैसे पढ़, लेकिन सीने के राज तुम्हें बताए नहीं गए। देखें, किसी ने बताया तुम्हें सीने का राज, सच बताओ, नहीं बताया तुम्हें। क्यों नहीं बताया? क्योंकि पता किसी को नहीं था। सिर्फ गौसे पाक जानते हैं कि या रब्बना पढ़ने के राज कौन से हैं। आज गौसे पाक की ज़बानी सुने, आज गौसे पाक के बताए हुए तरीके कार से सुने, आज गौसे पाक की बताई हुई तस्बीह का दूसरा राज सुने। याद रखना, एक बार अमल पढ़ने के लिए दिन में बैठ जाएं,
صبح میں شام میں جب بھی بیٹھو، جب تک عمل کمپلیٹ نہ ہو جگہ سے کھڑے مت ہونا، ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر سب کچھ پڑھ لینا، اول آخر درود شریف بھی پڑھنا اور پھر اللہ سے مانگنا۔ آج مانگ کے تھک جاؤ گے لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ دوستو اب آپ نے یا اللہ یا ربنا پہلے نمبر پر یا اللہ کے ساتھ المدد کو شامل کیا، 100 بار آپ نے پڑھا۔ یا ربنا کے ساتھ جو جملہ شامل کرنا ہے یہ یا ربنا میری جھولی بھر دے، اپنے انداز میں پڑھیں۔ اللہ نے جو تمہیں اچھا انداز دیا ہے اس انداز میں پڑھیں، یا ربنا میری جھولی بھر دے۔ ایک بار ہو گیا یا ربنا میری جھولی بھر دے، یہ 2 بار ہو گیا یا ربنا میری جھولی بھر دے، 3 بار ہو گیا۔ یہ وظیفہ آپ نے 21 بار پڑھنا ہے، 21 ٹائم۔ یہ وظیفہ پڑھ کر اب آپ وہ راز آپ کو بتانے لگا ہوں جس کے لیے آپ بے چین ہیں، بے تاب ہیں، جو اس وظیفے کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جو دنیا کے بڑے سے بڑے سیلیبریٹی، بڑے سے بڑے مالدار لوگ بھی اس وظیفے کو پڑھ کے مالدار ہوئے ہیں۔ اس وظیفے کی کامیابی کا تیسرا اور سب سے خاص راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں، دل تھام کے توجہ سے، دھیان سے اس وظیفے کو سمجھنا ہے، کیونکہ تاریخ گواہ ہے جس کے ہاتھ یہ وظیفہ لگ گیا وہ فقیر سے بادشاہ بن گیا۔ اس کی ایسی مشکل حل ہوئی کہ اس نے کبھی زندگی میں زبان پر یہ شکوہ نہ کیا کہ اللہ پاک مجھے فائدہ نہ ہوا۔ جسے بھی وظیفہ دیا گیا اس کے وارے نیارے ہو گئے۔ دوستوں بھائیو بہنوں، یہ سینے کا آخری راز آپ نے اس عمل میں کس طرح کس ترتیب سے پڑھنا ہے، بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے، بڑے غور سے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیجئے گا۔ دیکھیں وظائف کی تعداد میں کمی پیشی نہ کیجیے گا، تسبیح نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے میرے دوستو، یہ اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام ہے، مشکلات کو حل کرنے والے، آسانیاں پیدا کرنے والے۔ یا حل المشکلات 1 بار ہو گیا، یا حل المشکلات 2 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یہ آخری وظیفہ دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں 33 بار 33 ٹائم یعنی 33 بار پڑھ کر وہیں درود شریف آخر میں پڑھ کے 1 بار ہاتھ اٹھائیں، اللہ پاک سے خوب مانگیں، انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے۔ دوستوں اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔